اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب کو لادت باسعادت حضرت سلام اللہ علیہ بہت بہت مبارک ہو۔ اس پر مسرت موقع پر آپ سب کی خدمت میں ایک منگل پیش کرتا ہوں، سماتا ہوں۔ تو بڑی سخی ہے فاطمہ، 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 تو بڑی سخی ہے فاطمہ۔ محسنِ علی ہے فاطمہ، بڑی سخی ہے فاطمہ۔ اختیار کن کے باوجود، اختیار کن کے باوجود، جگ بھی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، بڑی سخی ہے فاطمہ۔ مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، مصطفیٰ کو مانگنا پڑا، پھر کہیں ملی ہے فاطمہ، پھر کہیں ملی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، سخی فاطمہ۔ وقت کے امام کے لیے، وقت کے امام کے لیے، آگ پر چلی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ۔ اور جائے گا جناب کیسے شیر، جائے گا جناب کیسے شیر، در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ، در پہ ہی کھڑی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ۔ اور کیا تقابل امہات سے، کیا تقابل امہات سے، ماں رسول کی ہے فاطمہ، ماں رسول کی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، ہے فاطمہ۔ اور ہر سن کو چھوڑ مرتبے کو دے، سن کو چھوڑ مرتبے کو دے، نوح سے بڑی ہے فاطمہ، نوح سے بڑی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، بڑی سخی ہے فاطمہ۔ لا الہ جھومنے لگا، لا الہ جھومنے لگا، سجدہ کر رہی ہے فاطمہ، سجدہ کر رہی ہے فاطمہ۔ اور آخری شعر سماعت فرمائے گا، میر تیغ مرتضیٰ کے ساتھ، میر تیغ مرتضیٰ کے ساتھ، عرش پر پلی ہے فاطمہ، عرش پر پلی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ، تو بڑی
سخی ہے فاطمہ، محسن علی ہے فاطمہ، تو بڑی سخی ہے فاطمہ۔